दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के किस तरह पैदा फरमाया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत किस तरह हुई और किस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बचपन ही में क़ुव्वत गोई अता फरमाई और किस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने ईसा अलैहिस्सलाम की कौम पर आसमानों से खाना नाजिल फरमाया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कौम ने किस तरह अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की और फिर अल्लाह ताला ने इस कौम को बंदर और सूअर किस वजह से बनाया। इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको देंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों मेरा नाम है महानूर और आप देख रहे हैं फैक्ट WIK। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब और बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों रवायात में आता है कि एक दिन हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा बैतुल मक़दस के एक कमरे में अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में मशगूल थी कि अचानक इनके कमरे में एक अजनबी शख्स दाखिल हो गया। वो अजनबी शख्स दरअसल हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे जो इंसानी शक्ल में हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा के पास आए थे। हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा उन्हें देखकर बहुत ही डर गई और इनसे कहने लगी कि मैं तुझसे रहमान की पनाह मांगती हूँ। चनाचा हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरमाने लगे कि मैं तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से भेजा हुआ फरिश्ता हूँ और तुम्हें एक पाकीज़ा बेटे की खुशखबरी देने के लिए आया हूँ। ये सुनकर उनको मजीद ताजुब हुआ तो वो कहने लगी कि मुझसे बच्चा किस तरह पैदा हो सकता है, हालांकि मेरा तो निकाह भी नहीं हुआ और बुराई का मुझे तो तसव्वुर भी नहीं और मेरे जिस्म पर किसी इंसान का कभी हाथ भी ना लगा और ना ही मैंने कभी बदकारी की, तो मुझे बच्चा किस तरह पैदा हो सकता है। हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा की ये बात सुनकर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया, ये बात सच है कि आपको किसी मर्द ने नहीं छुआ, लेकिन अल्लाह ताला इस बात पर कादिर है कि वो बगैर खावंद के या बगैर किसी और बात के औलाद दे सकता है और वो जो चाहता है वो करता है। बेशक अल्लाह तबारक व तआला इस बच्चे को और इस वाक़ये को अपने बंदों के लिए पकीज़गी का सबब बना देगा। इस बच्चे का बगैर बाप के पैदा होना अल्लाह ताला की कुदरत की एक बहुत ही बड़ी निशानी होगी ताकि लोग ये जान ले कि अल्लाह ताला हर चीज को पैदा करने पर कादिर है और वो जो चाहता है वो पैदा करता है। जिस तरह के अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बगैर किसी औरत के और बगैर किसी मर्द के पैदा किया और हज़रत अम्मा हवा रज़ी अल्लाह अन्हा को सिर्फ मर्द से बगैर औरत के पैदा किया और बाकी तमाम इंसानों को मर्द और औरत दोनों से पैदा किया और अब इस बच्चे को यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला बगैर मर्द के सिर्फ औरत से पैदा करेगा और ये अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत की जलवागरी होगी। दोस्तों इसके बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कुछ पढ़ा और हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा पर फूंका और इनको हमल ठहर गया। जैसे जैसे बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब आता गया वैसे ही हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा की परेशानी में इजाफा होता गया। वो इस बात को लेकर परेशान रहने लगी कि किस तरह मैं अपनी कौम को समझाऊंगी और मैं किस तरह अपनी कौम का सामना करूंगी। लोग तो मुझ पर जिना की तोहमत बांधेंगे। लोगों के बेवजह इल्जामात और तोहमतों की वजह से हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा बैतुल मक़दस से तकरीबन 9 किलोमीटर दूर जंगल की तरफ एक पहाड़ी कोहे सिराका की तरफ चली गई। इस जगह को बाद में बैतुल अलहम कहा जाने लगा। वहाँ पर आपको दर्द ज़ै की तकलीफ महसूस होना शुरू हो गई। चनाचा आप एक खजूर के दरख्त के नीचे टेक लगाकर बैठ गई। दर्द ज़ै की तकलीफ के बावजूद आपको ये फिक्र लाहक थी कि मैं अपने अजीजों अकराब को किस तरह मुतमिन करूंगी और किस तरह इनको समझाऊंगी। लोग मुझे बदकार समझेंगे और तरह तरह की तोहमतें लगाएंगे। आप इसी सोच में मशगूल थी कि उसी दौरान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हो गई तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने वादी के नीचे से आवाज दी, ऐ मरियम परेशान न हो, तुम्हारा परवरदिगार तुम्हारे साथ है और तुम्हारे रब ने तुम्हारे कदमों तले एक चश्मा जारी कर दिया है और इस खजूर के दरख्त को हिलाओ तो अल्लाह तबारक व तआला आपके सामने तरोताजा खजूरें गिरा देगा। आप परेशान न हो और ये तरोताजा खजूरें खाएं और चश्मे का तरोताजा ठंडा पानी पिएं और अपने बच्चे को देखकर अपनी आंखों को ठंडा करें। दोस्तों इस तरह हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा को 40 दिन तक वहीं क़याम करने का हुक्म मिला और इनसे कह दिया गया कि अगर तुम्हें कोई भी इंसान नजर आए तो इशारे से कह देना कि मैंने रोजा रखा हुआ है और आज मैं किसी शख्स से बात नहीं कर सकती। 40 दिन के बाद हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा अपने बेटे को लेकर अपने घर तशरीफ लाई तो बस्ती वालों ने देखा कि आपकी गोद में एक बच्चा है। इस बच्चे को देखते ही बस्ती वालों ने शोर मचाना शुरू कर दिया और आप पर तरह तरह की तोहमतें लगाने लगे और हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा को कहने लगे कि तूने यूसुफ से जिना किया, ना तो तेरा बाप ऐसा था और ना ही तेरी माँ ऐसी थी। इस दौरान तमाम बस्ती वाले हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा के करीब जमा हो गए और आप पर तरह तरह की तोहमतें लगाने लगे और आपको अज़ियतें देने लगे और आपके खानदान वाले कहने लगे कि मरियम और इनके मंगेतर यूसुफ को ज़िना के जुर्म में सजा मिलनी चाहिए। दोस्तों फिर इन बस्ती वालों की बातों को सुनकर हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा ने बस्ती वालों से कहा कि मैंने कोई ज़िना नहीं किया और ना ही मैंने कोई बदकारी की है। इस वक्त बस्ती वालों ने हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा से कहा, तुम्हारे पास कौन सा सबूत है और कौन तुम्हारी पकीज़गी की गवाही देगा। इस वक्त हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा ने बच्चे की तरफ इशारा
اشارہ کیا جو کہ اس وقت دودھ پی رہا تھا، تو اس وقت اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ بچہ بول اٹھا کہ میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوں اور اللہ تعالیٰ مجھے نبوت اور کتاب عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد اس بچے نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے نماز اور زکوٰۃ کا پابند بنایا ہے اور جب تک میں زندہ ہوں مجھے اپنی والدہ کا حق ادا کرنے والا بنایا ہے اور مجھ کو سرکش اور بدبخت نہیں بنایا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی سلامتی ہے مجھ پر جب میں پیدا ہوا اور جب میں مروں گا اور جب دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا۔ اور اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کا معجزہ دیکھ کر اور اس نامولود بچے کی گفتگو سن کر کچھ لوگ یقین کرنے لگے کہ حضرت مریم رضی اللہ عنہا پاک دامن ہے اور یہ بچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا معجزہ ہے، لیکن زیادہ تر لوگ حضرت مریم رضی اللہ عنہا پر تہمت لگانے لگے۔ ان تمام تر تکالیف کے باوجود وقت یوں ہی گزرتا رہا اور جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر مبارک 7 سال کی ہوئی تو یہودیوں نے ان کو بہت زیادہ تنگ کرنا شروع کر دیا اور بیت المقدس کے حالات خراب ہونے لگے، تو حضرت مریم رضی اللہ عنہا اپنے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر مصر کی طرف ہجرت کر گئی۔ آپ نے اپنی زندگی کے 13 سال مصر میں ہی گزارے۔ اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ دوبارہ فلسطین میں تشریف لائے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے 30 سال کی عمر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل عطا فرمائی۔ اللہ پاک نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بے شمار معجزات سے نوازا تھا، جن میں قابل ذکر معجزات یہ ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بغیر والد کے پیدا ہوئے اور ماں کی گود میں ہی گفتگو کرنا شروع کر دی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام مٹی کا پرندہ بنا کر جب اس پر پھونک مارتے تو وہ اڑنے لگتا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدائشی نبینے کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرتے تو اس کی نظر درست ہو جاتی، اور وہ کوڑ اور جزم کے مریضوں کو ہاتھ لگاتے تو وہ بالکل تندرست ہو جاتے، اور جو کچھ بھی لوگ کھاتے یا پیتے یا اپنے گھروں میں چھوڑ کر آتے ان سب کا آپ کو علم ہوتا اور آپ سب کچھ تفصیل کے ساتھ ان لوگوں کو بتا دیتے۔ ان سب معجزات کے باوجود بھی بنی اسرائیل کی قوم آپ پر ایمان نہ لائی اور آپ کو جھٹلاتے رہے اور اس طرح آپ پر تہمتیں لگاتے رہے، اور چند ہی لوگ ایسے تھے جن کی تعداد 12 یا 13 بتائی جاتی ہے، یہی لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے، جن کو قرآن پاک میں حواریوں کے لقب سے پکارا گیا ہے، جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان کے کفر کو محسوس کیا تو کہنے لگے کہ اللہ کی راہ میں میری مدد کرنے والا کون کون ہے؟ تو حواریوں نے جواب دیا، ہم اللہ کی راہ میں آپ کے مددگار ہیں، ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور آپ گواہ رہیں کہ ہم آپ کے تابع دار اور فرمانبردار ہیں۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام تبلیغ کے غرض سے اپنے حواریوں کو لے کر شام کی طرف روانہ ہو گئے اور وہاں پر اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانا شروع کر دیا، لیکن وہاں پر بھی بنی اسرائیل کے لوگوں نے آپ کی بڑھ چڑھ کر مخالفت کی اور آپ کو طرح طرح کی تکلیف پہنچانا شروع کر دی اور ہر طرح سے آپ علیہ السلام کو اذیتیں دینا شروع کر دی۔ پھر ایک دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں نے عجیب فرمائش کی، جس کو اللہ قرآن پاک میں یوں بیان فرماتا ہے، اور جب حواریوں نے کہا کہ اے عیسیٰ ابن مریم کہ آپ کا پروردگار اس بات پر قادر ہے کہ وہ ایسا کر سکتا ہے کہ ہم پر آسمان سے کھانا نازل فرمائے، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو تو اللہ سے ڈرو۔ تو وہ بولے، ہماری خواہش ہے کہ ہم اس میں سے کھائیں اور ہمارے دل تسلی پائیں اور ہم جان لیں کہ تم نے ہم سے سچ کہا اور ہم اسی نازل ہونے والے کھانے پر گواہ رہیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی کہ اے پروردگار ہم پر آسمان سے دسترخوان نازل فرما کہ ہمارے لیے وہ دن عید کا دن قرار پائے، یعنی ہمارے اگلوں کے لیے اور پچھلوں کے لیے، اور وہ تیری طرف سے نشانی ہوگی، اور ہمیں رزق عطا فرما، بے شک تیری ذات بہترین رزق عطا کرنے والی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میں تم پر ضرور کھانا نازل فرماؤں گا، لیکن جو اس کے بعد تم میں سے کفر کرے گا اسے ایسا دردناک عذاب ملے گا کہ اہل علم میں سے کسی کو ایسا عذاب نہ ملا ہوگا۔ دوستو، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آسمان سے دسترخوان اترا جس میں روٹی اور گوشت تھا، ان کو حکم ملا کہ خیانت نہ کرنا اور ذخیرہ نہ کرنا اور نہ ہی کل کے لیے جمع کر کے رکھنا، لیکن ان لوگوں نے خیانت کی اور اس کھانے کو ذخیرہ کیا اور کل کے لیے جمع کر کے رکھ لیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی اس نافرمانی پر ان پر دردناک عذاب نازل فرمایا اور ان لوگوں کو بندر اور سور میں تبدیل کر دیا۔ اس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم کے وہ نافرمان لوگ اللہ تعالیٰ کے عذاب کے اندر مبتلا ہوئے اور وہ بندر اور سور بنا دیے گئے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر مبارک 33 سال کی ہو گئی تو اس وقت تمام یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف ہو گئے اور آپ کو سولی پر چڑھانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں شام کا علاقہ رومیوں کی زیر نگرانی تھا، یہاں ان کی طرف سے جو حکمران مقرر تھا وہ بھی کافر تھا۔ اس طرح یہودیوں نے اس حکمران کو بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف کر دیا اور ان کو سولی پر چڑھانے کا حکم دیا۔ چنانچہ اس طرح اس بدبخت حکمران نے یہودیوں کی بات مانتے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی دینے کا فیصلہ کر لیا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو باحفاظت آسمان پر اٹھا لیا، جس طرح کہ اللہ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور انہوں نے کہا ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھا دیا جو اللہ تعالیٰ کے پیغمبر تھے، حالانکہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نہ قتل کیا اور نہ ہی سولی پر چڑھایا، بلکہ ان کے لیے عیسیٰ علیہ السلام کا مشابہ بنا دیا گیا، اور جو لوگ ان کے بارے میں اختلاف
خلاف کرتے ہیں وہ گمان میں پڑے ہوئے ہیں اور شک کے علاوہ ان کے پاس کوئی علم نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ غالب حکمت والا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قرب قیامت میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی بن کر زمین پر نازل ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی وہ نبی ہیں جن کا ذکر قرآن پاک میں سب سے زیادہ بار آیا ہے، اور آپ ہی بنی اسرائیل کے آخری نبی تھے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ہی بنی اسرائیل والوں کو نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بشارت دی تھی، جس کو قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس طرح بیان فرماتا ہے۔ اور جب حضرت عیسیٰ ابن مریم نے کہا کہ اے بنی اسرائیل والو، میں تمہارے پاس اللہ کا بھیجا ہوا آیا ہوں اور ایک پیغمبر کی جو میرے بعد آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا بشارت سناتا ہوں۔ اس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر اٹھائے جانے کے 600 سال بعد تک کوئی نبی نہ آیا، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا کے اندر جلوہ گر ہوئے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہیں اور آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئیں گے۔